वेलकम बैक टू जागो दुनिया में फारूक हसन, मेरे साथ मौजूद हैं सुंदस जमील और हमारे साथ मौजूद हैं दी एवर ग्लैमरस निगत चौधरी। बिल्कुल जी हाँ, और हम ब्रेक पे यही डिस्कस कर रहे थे। निगत जी इज नाउ डेज टीचिंग इन लाहौर ग्रामर स्कूल। लेकिन उससे पहले पॉज कराया था तुमने, एक वो बता रही थी दास्तान, वो 6 घंटे। तुम्हारी मेमोरी अच्छी हो गई। तुमने क्या पिया? चाय? मैं बादाम खा के आया हूं। बादाम खाए? कौन से उबले हुए हैं? वो छिलके उतार के? छिलके मुझे भी चाहिए, आज मैं भूल गई। अच्छा वो कहाँ से हमने स्टोरी कहाँ से की? 6 घंटे आपने बातचीत की और सुबह हो गई और आप दोस्ती हो गई। अच्छा उसके बाद क्या हुआ? बस फिर उसके बाद वी बिकेम फ्रेंड्स। देन 6 महीने बाद प्रपोज किया और उसके 6 महीने बाद शादी। प्रपोज इस तरह तो नहीं किया होगा ढीले अंदाज में जिस तरह आप किस तरह किया? नहीं, इस तरह भी नहीं किया, फिल्मी अंदाज में भी नहीं किया। लेकिन बस ये कहा कि अच्छा चलो अच्छे दोस्त हैं और कुछ नहीं, शादी कर लेते हैं। इतना कैजुअल भी नहीं। उन्होंने कहा भाई अल्लाह का दिया सब कुछ है मेरे पास, तो मैं ये बीवी नहीं है तो फिर बीवी बना ले। वी वर इन इस्लामाबाद एंड ये जो आजकल मौसम चल रहा खूबसूरत सा रोमांटिक जाड़े का मौसम, तो वी वर वॉकिंग, तो बैठ गए एक जगह पे, बातें कर रहे थे। फिर he just said कि I want to marry you। देखिए चेहरे पे ये चमक आई है, चमक। अच्छा उसके बाद क्या हुआ फिर? क्या आपने फिर मैं तो चाहती थी कि हो। अच्छा आप इंतजार में थी? मैं इंतजार में थी। नखरा चखरा नहीं किया आपने? नहीं, मैंने फौरन हाँ कर थोड़े से नखरे क्यों? कल कर लेते। अच्छा नहीं। फिर उसके बाद देन व्हाट हैपेंड, ही डिडंट वांट दिस बड़ी जो एक शादी होती है ना कि लोगों को बुलाना और ये करना ये, और शायद मैं वो चाहती थी। पता नहीं मेरे अंदर था कि मेरे सारे दोस्तों को मैं बताऊं, बट ही वांटेड वेरी क्वाइट। तो वो थोड़ा सा हमारा कॉन्फ्लिक्ट रहा है थोड़ी देर के लिए, क्लैश ऑफ इंटरेस्ट। मतलब इन द सेंस कि आई थिंक औरतें चाहती हैं कि जरा फैमिली वो तो होता है थोड़ा रौनक हो। फिर आहिस्ता करते करते वी डिड इट इन लाहौर, बड़ी सादगी से अच्छा एक निकाह रखा और फैमिलीज को हम लोगों ने इनवाइट किया, खर्चा हमने खुद किया कि नहीं हम पेरेंट्स पे नहीं करेंगे, हम सबको इनवाइट करेंगे। फिर वी हैड द निकाह और उसी शाम को हमने खाना, और दैट वाज इट। मुझे नो वलीमा नथिंग। ये मुझे बताओगे खाने पीने का आपको है शौक? है बहुत एहतियात से। वही मैं कह रहा हूँ, जिस मतलब यू नो फॉर योर प्रोफेशन वेरी हाँ नहीं, और आई थिंक थ्रू आउट माई प्रोफेशन मैं कभी मोटी हुई, कभी पतली हुई, कभी मोटी हुई, कभी पतली हुई, तो मैं इस पे रिसर्च करती रही। अच्छा फिर मुझे ये पता चला कि अच्छा ये खाना है, ऐसे खाना है, इस तरह से खाना, ये खाना सही है, कितने वक्त एक दिन में कितनी दफा खाना। अच्छा वैसे कैसे कितनी दफा खाते हैं? बेसिकली ये जो हम सुबह दोपहर शाम, ये गलत है। अच्छा इतना खा लो, इतना खा लो, इतना खा लो। आपने नाश्ता अच्छा करना क्योंकि वो फ्यूल बनता है, एनर्जी बनता है। आपने स्नैक्स लेने, वॉलनट्स खाने चाहिए, अखरोट बिल्कुल खानी चाहिए, एक मुट्ठी भर खाने, हाई प्रोटीन, ठीक है, EFA एसेंशियल फैटी एसिड्स जो आपकी बॉडी को, जॉइंट्स को, सब कुछ चाहिए, ठीक है। फिर आप यू मस्ट हैव फ्रूट, जितना रॉ चीजें खा सकते हैं आप दोपहर का खाएं, कम खाएं। मैं ये नहीं कह रही कि सालन ना खाओ, रोटी मुझे आप कम, पोर्शंस कम आप जो डाइट बता रही हैं बड़ी हाई टेक किस्म की, कैलकुलेटेड है। लोग इस तरह कैसे आप तंग नहीं आ जाती हैं? आसान है, एक केला खा लो, एक दिन सेब खा लो, कि ये एक पूरे दिन में सेब खा लो? नहीं दिन में नहीं, वो मतलब हर 3-4 घंटे के बाद, आफ्टर एवरी 2 आवर्स थोड़ा कुछ खा। एंड व्हाट अबाउट चपाती? एंड खाए दोपहर को खाए, थोड़ा खाए ना, 3 चपातियां ना खाए। और इसकी बड़ी साइंटिफिक रिसर्च है, बिल्कुल सही बात कह रही है निगत, क्योंकि ये साइंटिफिकली प्रूव हो गया कि आपकी बॉडी जो है ना उसका मैकेनिज्म वो एडजस्ट करता है। अगर आप ज्यादा गैप देते हैं लंबा, वो कहते हैं अब खाना नहीं मिलना तो वो फिर स्टोर करना शुरू बिल्कुल। दिस इज व्हाट साइंटिफिक रिसर्च, क्योंकि वो बिल्कुल उसमें डेंजर जोन में चला जाता है, स्टार्वेशन मोड में जाता है, आई हैव टू कीप ऑन टू द फैट। तो द मोर यू फीड you become slim, and exercise भी साथ आपको करना is very important, but more than exercise मैंने देखा कि लोग खाते हैं, एक्सरसाइज इतना करते हैं। अच्छा आजकल जो चीज देखो, एक दूसरी चीज है, पीपल मस्ट रिमेम्बर कि वेट लूज करने की बात नहीं, इंचेस लूज करने की बात है। हम वेट स्केल्स को देखते हैं, हाय मैं तो वेट ही नहीं लूज है। आप चेक करें कि आपकी इंचेस कम हुए। पहले मैं वेट चेक करती थी, फिर मुझे लगता था अच्छा मेरे कपड़े ढीले हो तो इंचेस लूज कर ले। और वैसे जो इनका पैशन है उसमें तो वैसी एक्सरसाइज की जरूरत ही नहीं है, जरूरत ही नहीं पड़ती। फॉर मी योगा इज समथिंग जिसके बगैर मैं रह नहीं सकती। एंड यू डू इट एवरी डे? आई डोंट डू इट एवरी डे, बट आई गो थ्राइस अ वीक, और फिर मैं घर पे करती हूँ। मतलब मैं सीखती हूँ, कर रही हूँ। रिसेंटली आई फाउंड अ ब्रिलियंट टीचर फ्रॉम दुबई, वो यहाँ आ गई, शी इज रियली गुड, यू मस्ट कॉल हर ऑन द शो। सही, डेफिनेटली। बचपन में शरारती थी? बहुत शरारती? मुझे लगता है बहुत शरारती करती भी बहुत। अच्छा वर्स्ट शरारत क्या किया आपने? कोई याद है कोई आपको ऐसा इंसिडेंट? हाँ मुझे एक इंसिडेंट, शरारत तो खैर नहीं थी, बट एक स्कूल के बाद ना मेरा भाई बहुत लड़ता था। अच्छा। और मैं उसको डिफेंड बड़ा करती। बड़ा भाई कितने बहन भाई हैं? बहुत थी। और टोटल आप कितने बहन भाई हैं? मैं और भाई। अच्छा ओके। तो समवन हिट हिम। अच्छा।
تو میں تو پڑ گئی نا بچے کو, جیسا بلی ایک دم جمپ مار کے میں نے تو لپک کے نا اس کے اوپر چڑھ گئی. میں نے پٹائی کی, لڑائی ہوئی, ایسی ویسی پٹائی کی سڑک پہ. اچھا مطلب اتنی میں تھی, کوئی امیجن کر سکتا کہ اتنی میں. دیٹ واز وین آئی واز اباؤٹ 8 or 9. پھر آپ نے احساس کیا کہ شرارتیں میں نے ایسے کی کہ کسی نے بیٹھنا, کرسی کھینچ دینا, ڈھا کر کے. ٹیچر کے ساتھ تو نہیں, کوئی نئی ٹیچر آئی تو پرینک کر دیا, ایک دفعہ امی کے ساتھ کی تھی. کیا کیا تھا؟ کرسی کھینچ دیتے؟ ہاں. یہ خطرناک. No, it was really, I was very upset with her. کتنے سے, how old were you at that time? I must have been about 10. اچھا کہہ رہی ہیں I was upset with her, ناراض تھی نا اپنی سے تو میں کرسی کھینچ. ہاں تو وہ میں نے ضد میں نا کرسی کھینچ, اور مجھے نہیں پتا وہ گریں گی, مجھے خیال نہیں تھا. جب دھڑم کر کے گری میں کوئی ڈری. پھر آپ کے ساتھ کیا ہوا اس کے بعد یہ بتائیں. ہاں یہ مجھے تو تھپڑ. مجھے بتائیں گانے کا شوق ہے کہ بہت. کیا گنگناتی ہیں؟ I learned singing because دیکھو جو میوزک اور ڈانس کا جو رشتہ ہے, جیسے ہم ایکٹنگ, ڈانس, میوزک کا رشتہ ڈانس سے بہت جڑا ہوا. جیسے ٹھمری ہے بالکل, یا کوئی غزل ہے, یا کوئی پوئٹری ہے, اٹ ہیز ٹو بی سانگ, آئی ہیو ٹو ڈپکٹ. تو 5 سال میں نے میوزک سیکھا. اوکے گریٹ. اینڈ دین وین آئی وینٹ ٹو انڈیا, میں نے انڈیا میں اپنی اسپیشلائزیشن ڈانس کی نا, تو وہاں بھی میوزک سیکھا. تو کلاسیکل میوزک سیکھا ہے؟ ہاں کلاسیکل. تو کچھ ہونا چاہیے مجھے. اچھا اچھا چلو کوئی گانا سنا دیں, ہم بھی بیچ میں پھر کر دیں گے اپنے وہ. اچھا تھوڑا سا میں ایک اوپننگ کر دیتی ہوں, اوترانہ. ٹھیک ہے, بس ایک تھوڑا سا سرگم ہے. ٹھیک. سا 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 نی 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 دا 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 ما گا ما ما گا ما ما گا ما نی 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 دا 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 ما ما گا رے گا گا رے گا گا رے گا. تھوڑا سا مجھے آتا بس. ٹھیک. دا سا گا ما دا ما دا نی دا نی سا, دا سا گا ما دا نی دا نی دا نی سا نی دا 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 دا. بس اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں. کیا بات ہے, یہ اس میں سیکھنے میں کافی ٹائم لگے گا فاروق. نہیں اور میرا دیکھو جو ڈانسر ہے نا اس کا, کیونکہ وہ ڈانس کر کر کے گلا بیٹھ جاتا, بیکاز آل یور وینز ان یور, تو اس لیے گانے کا وہ بات نہیں رہتی. اگر حالانکہ مائی گرو جو میرے گانا سکھاتے تھے, وہ مجھے کہتے ڈانس چھوڑ دو, کیونکہ اتنے ہی فوکس ہوتی تھی میں گانے میں. یو نو, اینڈ آئی وڈ ڈو کبھی کبھی کوئی غزل, کوئی ایسی فلمی گانا یا کچھ میں گا دیتی تھی. اچھا فلم کرنے کا کبھی شوق ہوا کہ یار؟ I did one film, عجب گل کی فلم کی تھی. Which one was it? کیوں تم سے اتنا پیار ہے. بڑی ہٹ فلم تھی, اس میں زین نے گانے گائے تھے اور ندیم صاحب کی سیکنڈ وائف. تو پھر اس کے بعد کیوں نہیں آپ نے کنٹینیو؟ بیکاز ایک تو آئی تھنک ڈانس کا اتنا فوکس رہا میرا کہ میں سوچتی تھی کہ نہیں, ایک تو پاکستان میں فلم نہیں کرنا چاہتی تھی. عجب ماحول بہت اچھا تھا, دا اسکرپٹ واز گریٹ, دا کاسٹ واز گریٹ. طلعت صاحب تھے اس میں, ندیم صاحب تھے, طاہرہ واسطی تھی اس میں, عجب خود ٹی وی کے کافی لوگ تھے, ان کے ساتھ میں کام کر چکی تھی. سو آئی انجوائڈ دیٹ ایٹماسفیئر. سو بیسیکلی آپ مطلب اس طرح پروفیشنلی اس طرح نہیں دیکھتی ہیں, آپ جو چیز انجوائے کرتی ہیں وہ کرتی ہیں. ہاں دیکھو, جب میں انڈیا میں تھی مجھے آفس بہت آئی, یہ میں ضرور کہوں گی کہ مجھے آفس بہت آئی. مجھے ایک آرٹ مووی کی آفر آئی, اینڈ آئی ایکچولی آڈیشنڈ فار اٹ اینڈ آئی گاٹ پارٹ. اور وہ پارٹ کیا تھا, ایک ڈانسر کا, ایک ملٹری کے آدمی کے ساتھ اس کی شادی ہوتی ہے, ہسبینڈ ڈس اپیئرز. ٹھیک ہے, تو وہ کافی روجا ٹائپ اسٹوری تھی. اینڈ دین شی اسٹارٹس کیمپیننگ تھرو ہر ڈانس. پھر وہ کافی وہ پریشان ہوتی ہے, اینڈ شی گوز اینڈ دین شی گیٹس ریپڈ. اس کے ساتھ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. کتھک مہاراج سے بھی 2 سال سیکھا میں. 2 سال سیکھا آپ نے, مطلب وہ لیجنڈری پرسنالٹی تھے وہ بھی کتھک کے حوالے سے. انہوں نے کتھک کو زندہ رکھا ہے. اچھا اسٹیج پہ پرفارم کرتے ہوئے کبھی کوئی ایسا انسیڈنٹ پیش آیا ہو کہ کبھی کوئی فلور ووڈن ہوتا ہے کہ وہ ٹوٹ گیا ہو ڈانس کرتے کرتے, یا کوئی آپ کی مطلب کچھ کوئی ایسا انسیڈنٹ ہوا جو انفرگیٹیبل آپ کہیں کہ پاکستان میں ہوئے؟ جتنے انسیڈنٹس ہوئے وہ پاکستان میں. اچھا کیا ہوا؟ کون سا؟ اس کی وجہ کیونکہ ہمارے جو اسٹیجز ہیں نا, ایک تو کیل نکلا ہوا تھا, تو ایک دفعہ کیل لگ گیا تھا ہیل میں. اچھا, تو وہ پورا میرا ہیل جو ہے نا, میں نے اسپن کیا نا, تو وہ پورا ہیل رپ ہو کے اترا. اور اس وقت مجھے پتا نہیں چلا. جوتے کا ہیل نہیں, آپ کے ہیل کی بات ہو رہی ہے. ہاں جوتے کا ہیل نہیں, میرا اپنے پیر کا. بالکل. تو وہ کیل لگا, تو وہ چکر کاٹ رہی تھی, تو وہ جب گرپ اس نے اندر اسکن کے لیا نا, تو اس نے پورا اسکن کو اکٹھا کر کے رپ کر کے لے لیا. سو دیر واز بلڈ. اچھا مجھے نہیں پتا, اس وقت مہاراج جی تھے میرے ساتھ, مہاراج جی پڑھنت کر رہے تھے اسٹیج پہ, تو انہوں نے سارا خون دیکھا. اچھا
اس وقت مجھے کچھ نہیں پتا چلا کہ جنونی ہوں میں. جب ختم ہوا تو میں نے پیر ایسے جیسے اب وہ سارا ختم ہوا نا, اینڈ پورشن تھا, تھینک گاڈ, تو آئی جسٹ پٹ مائی فٹ ڈاؤن, اور مجھے جیسے چکر آیا نا, تو میں نے سلام جیسے ختم کرتے نا, مجھے لگا یا تو میں یہاں گروں گی, اب لوگ اتنے تھے, میں نے یہاں نہیں گرنا, بعد میں جا کے وہ جو ایک آپ اپنے آپ کو تو ایز آئی جیسے میں اسٹیج سے اتری تو میں ایسے جا کے بے ہوش ہو گئی, مجھے ہاسپٹل لے گئے انہوں نے سارا چوٹ آپ کو لگی, درد مجھے ہونا شروع ہو گیا, آنسو بھی نکلنا شروع ہو گیا, فلو بھی ساتھ. مگر اس کے بعد سے میں ہر اسٹیج چیک کرتی, یہ کیل دیکھو اپنے اسٹوڈنٹس, اپنے پرفارمنسز, پلیز آئی چیک دی اسٹیج, because that is very important, otherwise تو بڑا dangerous ہو سکتا ہے. وہ انسیڈنٹ کے بعد میں تو ڈر گئی, because then for 3 months I couldn't dance. یہ کلوز کرنے کی کوشش کر رہی تھی. دیکھیے یہ آپ لوگ, اچھا یہ میرے پہ بڑا الزام لگتا ہے کہ آپ بریک لے لیتی ہیں, بات کاٹ دیتی ہیں, ملزم ہے نا کہ آپ ملزم ہیں, لیکن میں قسم سے پیچھے سے یہ کیا کروں. ویسے واقعی اتنا مزہ آ رہا ہے نگہت کے ساتھ, دل نہیں چاہ رہا کہ اتنی مزے کی باتیں ہو رہی ہیں, بٹ obviously ٹائم کی لمیٹیشن ہے, لائیو پروگرام ہے. نگہت thank you so very much. It was a pleasure to meet you and see you after a long time. Thank you so much. And God bless you. Thank you. اور یہ آپ نے سکھانا ہے. اچھا جی, آپ کو کچھ نہیں سکھانا, آپ تو سیکھے ہیں ماشاءاللہ سے. کل انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ. بائے.